दुम्बी सिटी मार मुहिम से अमरीकी सुंडी के खिलाफ ऑपरेशन तक। इसमें तो कोई दो राय नहीं कि तहरीक इंसाफ वालों के बाज लीडरों के अलावा नुमाया कारकुनों के साथ बहुत जुल्म हो रहा है। ऐसा ही जुल्म 2018 के इलेक्शन में नून वालों के साथ शुरू हुआ था, लेकिन वो तजुर्बाकार सियासी कारकुन थे, जानते थे कि ये वक्त ज़्यादा दिन नहीं रहेगा। उन्हें वो कदीम हिकमत याद थी कि जालिम सुनामी तन कर खड़े तनावर दरख्तों को तो तबाह व बर्बाद कर देता है, लेकिन आजिज और लचकदार घास का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो वैसी आफात से बच गए जिनका इंसाफी सामना कर रहे हैं, और वो आज दोबारा हुकूमत बनाने के लिए पर तोल रहे हैं। तहरीक इंसाफ वालों की सियासी नातजुर्बाकारी और जज्बाती पना उन्हें मुश्किल में मुब्तला कर गए। ये जालिम मौसम हमेशा तो नहीं रहेगा, लेकिन सवाल ये है कि जब ये जाएगा तो जंगल में कितने दरख्त बाकी बचेंगे और कितने हमेशा के लिए ढह चुके होंगे। अंजील मुक़द्दस में मरकूम है, जो तलवार के बल पर जीता है वो तलवार के घाट उतरता है। सुनामी से सारी अपोजिशन बर्बाद कर देने के ख्वाहां अब खुद तूफान बलाखेज का सामना कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने तो इक़्तिदार के मज़े लूट लिए और खूब फैज़ पाया। मुझे उससे कोई ख़ास हमदर्दी नहीं। वो अब इस मुस्तार शुदा फैज़ का किराया अदा कर रही है जो उसे 2018 में मिला था। मुझे हमदर्दी है तो हाशिर खान दुरानी जैसे आम मुखलिस कारकुनों से जिनका मुस्तकबिल बर्बाद हो गया। और जब कभी ये मौसम ख़त्म होने पर तहरीक इंसाफ की दोबारा बारी आएगी तो ना कोई उन्हें पूछेगा ना पहचानेगा। वो पकड़े जाने से काबिल खुद एक वीडियो में कह रहा है कि पकड़ा तो सिर्फ कारकुन जाता है, बावसाइल लीडरों ने तो बेल करवा लेनी है। पकड़े जाने से कबल इसकी 9 मई से 20 मई तक की मुंदरजा झैल ट्वीट्स पाकिस्तान की किसी भी पार्टी के मुखलिस लेकिन जज्बाती सियासी कारकुन का हाल बयान करती हैं। वो 9 मई को अपने लीडर के लिए जान देने को तैयार था, लेकिन 20 मई तक वो अपने लीडरों को बुरा भला कहते हुए बता रहा है कि वो इस मोहब्बत में तबाह हो गया। 9 मई को हाशिर दुरानी ट्वीट करते हैं, कोर कमांडर हाउस नहीं, इमरान खान हाउस। आज लाहौर छा गया है, पुलिस भागने पर मजबूर, जान देंगे। 10 मई, कोर कमांडर हाउस नहीं, ये खान हाउस है। अवाम के पैसों से खरीदा हुआ माल अवाम कोर कमांडर हाउस से लेकर जाते हुए। 11 मई, आईजी पंजाब के बयान यानी कैरेक्टर सर्टिफिकेट पुलिस वेरिफिकेशन पे नौकरियां और वीजे लगते हैं, रिकॉर्ड बन रहा है, उनको कभी कोई नौकरी नहीं मिलेगी जो लड़के लड़कियां ये हरकतें कर रहे हैं। इस पर हाशिर दुरानी का तबसरा था, ना दें जनाब, जिसके पास स्किल्स हैं वो फ्रीलांसिंग कर लेगा। माशाल्लाह हमारी तहरीक इंसाफ की ख्वातीन पीडीएम की ऐसी कुत्तों वाली करती हैं कि इस लेवल पर तहरीक इंसाफ के मर्द भी नहीं पहुंच सकते। नहते थे, लेकिन सबके जज्बे ने रियासती जुल्म जबर को शिकस्त दी। 15 मई, इस तारीख से हाशिर दुरानी को अपनों की दगा का एहसास होता है और मायूसी का सफर शुरू होता है। वो ट्वीट करते हैं, खान साहब, मैंने कोर कमांडर हाउस के घर से पाकिस्तान का परचम उतारकर पीटीआई का झंडा लहराया और इस घर के अंदर से इनकलाब की नवीद सुनाई। अब खुदा के लिए हमारा भी सोचे। पुलिस हमारे घरों पर रेड कर रही है, मैं और मेरे साथी छुपे हुए हैं। मुझे अब डर लग रहा है कहीं पकड़ा ना जाऊं। खान साहब, मेरे भागने के बाद मेरे घर वालों का ख्याल रखने के लिए किसी को बोल दें। आपके इक़्तिदार के लिए ही मैंने ये सब कुछ किया और अपना मुस्तकबिल, अपने वालिदैन का सुकून आप पर कुर्बान कर डाला। मैं 4 दिनों से सो ही नहीं पाया, घर से फरार होने के बाद, और वालिदैन अलहदा मुझे गालियां दे रहे होंगे। 16 मई को अब वो ट्वीट करते हैं, मैं खान साहब की मोहब्बत और उनकी तकारीर से मुतासिर होकर वो कर चुका हूँ जो शायद मुझे नहीं करना चाहिए था। जो आज कहते हैं कोई बात नहीं, हौसला करो, या जो मेरे ऊपर एतमाद नहीं कर रहे कि शायद मैं पकड़ा जा चुका हूँ, या अब सियासी फायदा के लिए कहते हैं कि मुकर जाओ, मैं पूछता हूँ कैसे कर लेते हो। 17 मई, मरता जो है वो फिर कारकुन है, जो लीडर्स हैं उन्होंने तो अपनी बेल करवा लेनी है, उनके पास वसाइल भी हैं। 20 मई, मायूसी अब इंतहा को पहुंच रही है।
حاشیے ٹویٹ کرتے ہیں۔ بدقسمتی سے خان صاحب کو نہ تو حقائق کوئی بتاتا ہے، نہ ہی وہ سچ بولنے والوں کو اپنے قریب آنے دیتے ہیں۔ ہم کارکن پارٹی کے لیے محض توپ کے گولے کی طرح ہے، جس سے توپچی محض اپنے دشمنوں کو مارتا ہے۔ پارٹی نے میری اس مصیبت میں کسی کو میرے خاندان کے پاس مدد یا دلجوئی کے لیے نہیں بھیجا۔ میری دوستوں کو نصیحت ہے کہ اپنا اور اپنے خاندان کا سوچو۔ جس پارٹی اور اس کے لیڈروں کے لیے اپنے مستقبل کو داؤ پر لگاتے ہو، ان کا مقصد محض اپنے لیے اقتدار کا حصول ہے۔ الٹا جب آپ کوئی کام کرتے ہیں اور وہ کام بگڑ جائے تو پارٹی یہ کہے گی کہ آپ اس کے ورکر ہی نہیں۔ دل خون کے آنسو روتا ہے۔ میری جگہ اپنے آپ کو رکھ کر سوچیں، میں تو تباہ ہو گیا ہوں، فون بند ہے، روز جگہ بدلنی پڑتی ہے، دوست دروازے پر دیکھ کر کہتے ہیں کہ گھر مہمان ہے، پھر آنا۔ وی پی این سے کام کرتا ہوں، ہر روز گھر پر 2-3 مرتبہ پولیس ریڈ کر رہی ہے۔ 2 دن بعد والدہ سے بات ہوتی ہے اور پارٹی کہتی ہے کہ ہم ان کے ورکر نہیں۔ یہ تھا حاشر خان درانی کا جان فروشی سے مایوس کن حقیقت پانے تک کا سفر۔ لیکن بات صرف سیاسی کارکن ہی کی نہیں، بعض لیڈروں کو بھی حاشر کے الفاظ میں توپ کے گولے کی طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ توپ کا گولہ چل جانے کے بعد سکریپ قرار پاتا ہے۔ جنرل مشرف کے دور میں نون لیگ کو زندہ رکھنے اور ڈٹ کر کھڑے ہونے والے جاوید ہاشمی کو اقتدار ملنے پر جو سلا دیا گیا وہ سب کے سامنے ہے۔ تحریک انصاف نے 9 مئی کو فوجی تنصیبات پر حملہ کر کے بہت بڑی حماقت کی، لیکن اس سے بھی بڑی حماقت یہ تھی کہ بعد میں ڈیمیج کنٹرول نہیں کیا۔ ایک طرف تو ان کے کارکنوں سے اظہار لاتعلقی کر کے ان کا دل توڑا، اور دوسری طرف اس کی بر وقت مذمت نہ کر کے آسمان کو اپنا دشمن بنا لیا۔ تحریک انصاف کے حامی نہ ہوئے انوری ہو گئے۔ اب آسمان سے جو بھی آفت نازل ہوتی ہے وہ ان کا پتہ پوچھتی ہے۔ جمہوری اصولوں کے مطابق تحریک انصاف والوں سے ہمدردی کرنے کا دل تو کرتا ہے، لیکن پھر ہٹلر یاد آ جاتا ہے۔ ہٹلر نے سن 1923 میں دائیں بازو سے تعلق رکھنے والے فوجیوں اور نازی پارٹی کے کارکنوں کی مدد سے بغاوت کر کے حکومت حاصل کرنے کی کوشش کی تھی۔ اسے بغاوت کا مجرم قرار دے کر 5 سال کی سزا دی گئی، لیکن 1 سال بعد ہی اسے معافی دے دی گئی۔ اس مقدمے کے دوران ملکی اور عالمی میڈیا کی توجہ اس پر مرکوز رہی تو اس نے ریاست کے خلاف جوشیلے بیانات دے کر اپنی مقبولیت میں خاطر خواہ اضافہ کر لیا، جن سے گواہ اور جج جرک گئے۔ اس نے جرمنی کے مصائب کا ذمہ دار اپنے سیاسی مخالفین، یہودیوں اور سرخوں کو ٹھہرایا۔ اس کے محض 10 برس بعد اس نے جرمنی کی حکومت حاصل کر لی اور اپنے تمام سیاسی اور غیر سیاسی مخالفین کو چن چن کر ختم کیا۔ تحریک انصاف والوں کے نزدیک بھی ان کے مخالف سیاسی لیڈر کرپٹ بلکہ غدار ہیں، اور ان لیڈروں کے حامی در حقیقت پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار ہیں جو انہیں سپورٹ کرتے ہیں۔ سن 2018 کے انتخابات میں تحریک انصاف نے محض 32% ووٹ حاصل کیے تھے، یعنی تحریک انصاف کو اس کی مرضی کا آمرانہ اقتدار ملا تو باقی 68% ووٹر اپنی خیر منائیں گے۔ کپتان کو ویسے ہی چینی، سعودی اور ایرانی ماڈل پسند ہے، اور وہ ان تمام افراد کو پھانسی پر لٹکانا چاہتا ہے جو اس کے خیال میں کرپٹ ہیں۔ تحریک انصاف کی حکومت میں کون سا نمایاں اپوزیشن لیڈر تھا جو جیل نہیں گیا؟ کیا یہ جمہوری طریقہ کار ہے یا پھر ہٹلر کا فاشسٹ طریقہ؟ جمہوریت تو سب حامیوں اور مخالفوں کو ساتھ لے کر چلنے کا نام ہے۔ بس اس ڈر سے رکنا پڑ جاتا ہے کہ اگر ہم سیاسی مخالفوں نے بھی اس وقت ویسے ہی کپتان کی حمایت کر دی اور اس نے ہٹلر جیسی طاقت پکڑ لی تو کہیں ہمارا بھی وہی حشر نہ ہو جو ہٹلر نے اپنے مخالفوں کا کیا تھا۔ جہاں تک کل کے آن لائن جلسے کی بات ہے تو یہ ضرور اچھا شو ہوا ہوگا۔ انٹرنیٹ کی بندش سے اس کا حکومت پر اثر محسوس کیا جا سکتا ہے، لیکن جس موسم میں یہ شو ہوا وہ کوئی اتنا اچھا نہیں۔ مجھے تعجب نہیں ہوگا اگر اس میں بولنے یا شرکت کرنے والے ہماری سیاسی روایت کے مطابق بحث چوری کرنے کے مجرم قرار پا کر سزا پائیں۔ ایسا سوچنے کی وجہ یہ ہے کہ سن 2018 کے انتخابات سے پہلے جب کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا مرحلہ درپیش تھا تو اس وقت محکمہ زراعت نے دمبی سٹی پر سپرے کرنے کی مہم شروع کی تھی۔
اب دسمبر 2023 میں انتخابی گندم کی بجائی کا موسم ہے تو امریکی سنڈی کی شامت آنی لازم ہے۔ بخدا میرا اشارہ امریکہ میں مقیم شہباز گل صاحب کی طرف ہرگز نہیں ہے، وہ 100% محفوظ ہے۔ جو محکمہ زراعت کے سامنے موجود ہے، بس ان کی شامت آنی ہے۔